बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम व्यूअर्स प्रोग्राम 180 डिग्री के साथ मैं हूं अहमद परवेज़। हमारे आज के मेहमान हैं हसन इकबाल साहब, ही इज सेक्रेटरी लेबर डिपार्टमेंट गवर्नमेंट ऑफ पंजाब। आइए उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी हसन साहब। वालेकुम सलाम। वेलकम टू द शो। थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया। हसन साहब, जब ये लेबर लॉज की बात करते हैं, कौन कौन की ऑर्गेनाइजेशंस हैं जिनके ऊपर ये अप्लाई करता है? क्या ये घरों में भी अप्लाई करता है, छोटी ऑर्गेनाइजेशंस पे भी अप्लाई करता है, कि एक सर्टन साइज होना ज़रूरी है जिनके ऊपर इनकी लागू होते हैं? लेबर लॉज आम तौर पे ऐसी ऑर्गेनाइजेशन पे अप्लाई करते हैं जहाँ पे 50 या इससे ज़्यादा वर्कर्स जो है वो काम करते हैं। उन इस्टेब्लिशमेंट्स पे या फैक्ट्रीज़ पे जो है वो अप्लाई करता है। उससे जो कम जहाँ पे वर्कर्स होते हैं वहाँ ये लेबर लॉज अप्लाई नहीं होते। नहीं तो लेकिन उनकी प्रोटेक्शन के लिए फिर उनकी प्रोटेक्शन कौन करेगा? ये बहुत बड़ा सवाल है जो आप कह रहे हैं, लेकिन बहरहाल लॉ की जो एक विजडम है वो अपनी जगह पर है। तो फ़िलहाल तो यही है, इस पर हम काफ़ी काम कर रहे हैं। वज़ीर आला साहब ने भी हिदायत की हुई है, हम इस पे काम कर रहे हैं कि हम इस तादाद को मज़ीद कम उस पर लेके आएँ। बट लेट्स होप इंशाल्लाह, लेकिन फ़िलहाल तो यही लॉ है। लेकिन चलें, आप जब कहते हैं 50 पीपल या 50 से ज़्यादा लोग काम करते हैं, 50 से, अब इस दिस वर्कमैन जो आप डिफाइन करते हैं, ये वर्कमैन हैं कौन? वर्कमैन जो है जो किसी भी इस्टेब्लिशमेंट में या किसी ऐसी फैक्ट्री में या उसमें काम कर रहे हों तो ही इज़ कंसिडर्ड एज अ वर्कमैन। लेकिन हमारी डेफिनेशन के मुताबिक उस वर्कमैन जिस वो प्रेमिसेस में काम करता है या जिस इस्टेब्लिशमेंट में काम करता है, जिस फैक्ट्री में काम करता है, उसका रजिस्टर होना लेबर डिपार्टमेंट के साथ, EOBI के साथ और एम्प्लॉइज़ सोशल सिक्योरिटी इंस्टीट्यूशन के साथ रजिस्टर होना ज़रूरी है, और वो कंट्रीब्यूशन भी दे रहे हों, तो ओनली देन हम उसको कंसिडर करते हैं कि ये हमारे। लेकिन ये जो वर्कमैन है वो देखें, असल में बहुत से लोग बात करते हैं, एम्प्लॉयर्स कहते हैं कि जी कंपनी के चीफ एग्जीक्यूटिव को निकालना इस मुल्क में बहुत आसान है कि फारिग करें, उसके लिए कोई रेमेडी नहीं है, लेकिन एक ड्राइवर या चपरासी को निकालना ज़्यादा मुश्किल है। क्या वाकई ऐसी बात है? ये बिल्कुल सही है। ये इनफैक्ट जो इनको प्रोटेक्शन लॉ के तहत वर्कमैन को दी गई है, उसके तहत वाकई उनको नौकरी से निकालना नाजायज़ तौर पर, जायज़ तौर पर तो ज़ाहिर है सरकारी मुलाजमत से भी लोग निकल जाते हैं, नाजायज़ तौर पर निकालना वाकई ये मुश्किल काम है। नहीं, लेकिन देखें जो जितनी सीनियर पोजीशन पे हो उसके लिए कोई रेमेडी, आप उसके लिए कोई सेफ गार्ड नहीं आप देते? उसके लिए सेफ गार्ड उसकी अपनी क्वालिफिकेशन होती है, उसका अपना एक्सपीरियंस होता है, उसके अपने वो जो है वो है। लेकिन वर्कमैन को सिर्फ जो है जो एक ग्रास रूट लेवल पे काम करता है। इट इज ट्रू देन कि जी एक चपरासी को निकालना मुश्किल है एज कम्पेयर टू अ सीनियर पोजीशन पे। मैं स्ट्रेट वे 100% तो इस चीज़ के साथ एग्री नहीं करूँगा कि निकालना मुश्किल है। एक आदमी जो काम नहीं करता, या ये सिर्फ प्रोटेक्शन है, प्रोटेक्शन टू द एक्सटेंट कि अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी, अपनी ज़िम्मेदारी उसको कानून के मुताबिक और उस ऑर्गेनाइजेशन के असूल और ज़वाबित के मुताबिक अगर वो पूरा कर रहा है तो उस सूरत में उसको निकालना जो है मुश्किल है। लेबर लॉज जो हैं सेक्रेटरी साहब, इसके अंदर कोई एम्प्लॉयर्स के लिए क्या प्रोटेक्शन है? वो कहते हैं इनका तमाम टिल्ट लेबर की तरफ है, मजदूरों की तरफ है, वर्कमैन की तरफ है, एम्प्लॉयर्स के लिए कोई प्रोटेक्शन नहीं है इनमें। देखें, अगर बुनियादी तौर पर ये देखा जाए तो ये बात बिल्कुल ठीक है कि ये बेसिकली हैं लेबर वेलफेयर के लिए, लेकिन इसमें 3 फ्रीक जो है ना वो होते हैं लेबर लॉज के मुताबिक, ट्राइपार्टाइट लॉज इनको हम कहते हैं। एक इसमें एम्प्लॉयर, एक एम्प्लॉई जिसको हम लेबर कहते हैं, और एक स्टेट है, गवर्नमेंट जिसको आप लोग, हम हैं, ऑन बिहाफ ऑफ गवर्नमेंट है। तो ये 3 इसमें जो है ना वो स्टेक होल्डर्स हैं जो इसमें काम करते हैं। तो इस लिहाज से सारों का इंटरेस्ट जो है वो इसमें इन्वॉल्व होता है, और ILO के कन्वेंशन के मुताबिक जो भी लॉज बनते हैं, जो भी फैसले होते हैं वो ट्राइपार्टाइट तरीके से होते हैं। तो इसलिए मैं ये समझता हूँ कि ये कहना स्ट्रेट वे मुनासिब नहीं होगा कि एम्प्लॉयर्स के इंटरेस्ट को इसमें से निकाल दिया जाता है। ये तीनों मिल के जो है ना जो भी करते हैं वो तीनों, क्योंकि ये लाजिम मलजूम है, स्टेट एज ए रेगुलेटर, एम्प्लॉयर जो है ज़ाहिर है उसकी इन्वेस्टमेंट भी है, उसकी इस्टेब्लिशमेंट भी है सारा कुछ, और एम्प्लॉई ज़ाहिर है वो भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि उसी की वजह से सारी आगे इकनॉमिक एक्टिविटी जनरेट होती है और सारा काम। एम्प्लॉयमेंट भी देखें, इवेंचुअली तो वो फैक्ट्रियाँ चलेंगी तो मजदूरों को मिलेंगी एम्प्लॉयमेंट। बट चलें सेक्टर साहब, ये बताएं, रिसेंटली बड़े एक फैक्ट्री वाक़यात हुए, हादसात हुए कि जी एक आपके सामने एक्सीडेंट्स हुए, लोग मरे, उसकी वजह क्या थी? देखिए, ये एक अनफॉर्चुनेट पहलू है कि ओवरऑल पाकिस्तान में जो पैराडाइम है लॉ की इम्प्लीमेंटेशन की, वो आप ख़ुद एक लॉ से आपका तल्लक है, उसकी इम्प्लीमेंटेशन का जो मैकेनिज़्म है समहाउ वो इतना स्ट्रिक्ट नहीं है, इतना अप टू द मार्क नहीं है, और जिस तरीके से लॉज की इम्प्लीमेंटेशन होनी चाहिए उस तरीके से शायद नहीं है। तो ओवर द पीरियड ये जब एक चीज़ लूज़ हुई तो उससे मैं समझता हूँ कि, और ये लूज़ क्यों हुई इसकी भी एक रीज़न है कि पाकिस्तान में ये तस्वर किया गया कि अगर हम इन लॉज में थोड़ा सा लैटिट्यूड देंगे तो शायद जो इन्वेस्टर है, एम्प्लॉयर है, या जिसने फैक्ट्री लगानी है वो ज़्यादा कन्वीनियंटली फैक्ट्री लगाएगा, इस्टेब्लिशमेंट बनाएगा, और उससे इकनॉमिक ग्रोथ लगवाना, इकनॉमिक ग्रोथ इतनी ज़रूरी है कि लोगों की जानों को ख़तरे में डाल दें? बस ये एक चीज़ है जो जिस पे डिसीजन होने वाला है कि क्या इंसानी जान
ضروری ہے کہ حادثے کے باعث خدا نخواستہ وہ ضائع ہو یا خدا نخواستہ وہ انسان بھوکا مر جائے، اس کے درمیان میں ہمیں جو ہے یہ ہمارے لیجسلیٹرز کو جو ہے نا یہ فیصلہ کرنا پڑے گا لیجسلیچرز کہ نے تو لا بنانے ہیں. اب لا اس وقت کیا تمام کوئی لا میں اس وقت لکونہ ہیں کہ ان کی امپلیمنٹیشن کا ایشو ہے؟ ابھی آپ نے امپلیمنٹیشن کے جی اوپر بالکل، یہ امپلیمنٹیشن بھی دیکھیں، امپلیمنٹیشن بھی ایک پالیسی کے تحت امپلیمنٹیشن ہوتی ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلی حکومت میں 2003 میں ایک لیبر پالیسی آئی تھی جس کے تحت لیبر ڈپارٹمنٹ کو اور اس کے علاوہ اور محکمے جو فیکٹریز اور ان کو وزٹ کرنے کے مجاز ہیں یا ان کی ذمہ داری ہے، ان کو اس وزٹ سے اور اس انسپیکشن سے روک دیا گیا تھا. تو جب وہ تھنکنگ کیا تھی اس کے پیچھے سے روکنے کی؟ میں نے جیسے پہلے عرض کیا، تھنکنگ یہی تھی کہ انویسٹمنٹ بہتر ہو، امپلائر کو بالکل پوچھا نہ جائے، وہ بالکل فری طریقے سے اپنا کام کرے، اور اس میں فری میں پھر جو اچھے لوگ تھے، جو لا ابائڈنگ تھے، انہوں نے تو ناجائز فائدہ نہیں اٹھایا، لیکن جو عام طور پہ لوگ جو ناجائز فائدہ اس سے اٹھاتے ہیں یا انہوں نے پھر اس سے کیا. ریزیڈینشیل ایریا میں فیکٹریاں لگنی شروع ہو گئیں، اور وہ جو کمپلائنٹ انہوں نے کرنی تھی یا رولز ریگولیشن امپلیمنٹ کرنے تھے سیفٹی اور سیکورٹی کے حوالے سے، وہ پراپرلی پھر امپلیمنٹ نہیں ہو سکے، تو اس کے نتیجے میں چلیں دیکھیں امپلیمنٹیشن ہے کس کا کام؟ دیکھیں امپلیمنٹیشن اسٹیٹ کا کام ہوتا ہے، اور اسٹیٹ میں سارے لیبر ڈپارٹمنٹ. جی بالکل، اور اس میں سارے ادارے آتے ہیں. اس میں مطلب ایک اور کوئی چیز بھی جب امپلیمنٹیشن اس کی ہوتی ہے تو اس میں تمام کے تمام پولیٹیکل ادارے بھی شامل ہیں، ڈپارٹمنٹ بھی شامل ہیں، گراس روٹ لیول سے لے کے اوپر تک تمام لوگ اس میں شامل ہیں. اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ اب جیسے حکومت نے کہا ہے کہ ان کو امپلیمنٹ ہونا چاہیے، اب یہ انشاءاللہ امپلیمنٹ ہوں گے. اب انسپیکشنز ہم نے شروع کر دی ہیں، تو آئی ہوپ انشاءاللہ ان ڈیو کورس اس پہ جو ہے وہ بڑے اچھے طریقے سے. پچھلے جو واقعات ہوئے ہیں 2 لاہور میں ہوئے ہیں، اس میں رسپانسبلٹی کسی پہ اپورشن کی گئی ہے؟ جی فرسٹ جو تھا اس پہ بھی رسپانسبلٹی کی گئی تھی، اور ہم نے خاص طور پہ ہمارے محکمے کے جو وہ تھے، ہم نے انسپیکشن تو ٹھیک ہے اس پہ پابندی تھی، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں تھا کہ لوگ دیکھیں ہی نہ کہ کیا ہو رہا ہے. ایٹ لیسٹ دے کین برنگ دیٹ جو لا میں فلا ہے یا اس کو کسی کے نوٹس میں لاتے یا بتاتے، تو اس بنیاد پہ ضرور ان کے خلاف کارروائی کی نہیں گئی. کیا کارروائی ہوئی؟ بیکاز لوگوں کو کسی کو لوگ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ ہوا کیا ان کے خلاف اور کس کے خلاف ہوا ہے. دیکھیں یہ شاید عام طور پہ جب لیبر کا ذکر آتا ہے تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ ہر ذمہ داری لیبر ڈپارٹمنٹ کی ہے. اگر آپ اس کو تھوڑا سا پورے میکانزم کو دیکھیں کہ فیکٹریاں کیسے اسٹیبلش ہوتی ہیں، تو دیکھیں ایک پہلے بلڈنگ بنتی ہے جو کہ لیبر ڈپارٹمنٹ کا کام نہیں ہے، یہ بیسیکلی ٹی ایم اے کا کام ہے، یا جو ہمارے ادارے ہیں جو بلڈنگ کنٹرول اتھارٹیز ہیں یہ ان کا کام ہے. پھر اس کے بعد ایک پالیسی بنتی ہے انڈسٹریل کہ جی فیکٹری کہاں لگنی چاہیے کہاں نہیں لگنی چاہیے، وہ انڈسٹری ڈپارٹمنٹ ڈیل کرتا ہے. پھر اس کے بعد اس میں بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جس میں مثلاً کیمیکلز اسٹور کرنے کے لیے اس میں سول ڈیفنس ڈپارٹمنٹ آ جاتا ہے، انوائرمنٹ ڈپارٹمنٹ کا ایک رول ہے. تو یہ ایک پورا ایک گروپ آف ڈپارٹمنٹس ہے جو ان ساری چیزوں کو جو ہے نا وہ دیکھ رہا ہوتا ہے. تو انفارچونیٹلی چونکہ یہ فوکس اس کے اوپر نہیں رہا، تو یہ ساری چیزیں ایک اس طریقے سے امپلیمنٹ ہوتی رہیں کہ وہ ہمیں یہ دن دیکھنے پڑے. اب یہ ڈسٹرکٹ گورنمنٹ لیول پہ ان سارے گروپ آف ڈپارٹمنٹ کا ایک کمیٹی بنائی گئی ہے جو اب ان ساری چیزوں کا سروے کر رہی ہے، اور انشاءاللہ یہ اگلے کچھ عرصے میں آہستہ آہستہ اس کو، کیونکہ دیکھیں ایک چیز جو اتنے عرصے سے اگر امپلیمنٹ نہیں ہوئی اس کو اوور نائٹ امپلیمنٹ نہیں کیا جا سکتا. لوگوں کو ایجوکیٹ بھی کرنا ہے، ان کو ٹرین بھی کرنا ہے، اور اس کے بعد اس پہ امپلیمنٹیشن بھی کروانی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بڑی امپورٹنٹ چیز دیکھنے والی ہے کہ آفٹر آل یہ لوگوں کا روزگار بھی ہے. فیکٹری بند کرنا کوئی مشکل نہیں ہے. آپ آج کہیں ہم جتنی مرضی فیکٹریاں بند کر دیں، تالے لگا دیں، بٹ ویئر دا پیپل آر گوئنگ ٹو گو؟ ان کا روزگار ہے، ان کی فیملیز ہیں. ہمارا ملک آلریڈی جو ہے وہ ایک اکنامک کرائسس میں، پوری دنیا بلکہ اکنامک کرائسس میں، اگر ہم اس طریقے سے اگر فیکٹریاں بند کرنا شروع کر دیں گے تو پہلے مرحلے میں صرف وہ جو ڈینجرس اس کی قسم کی فیکٹری ہیں اور ریزیڈینشیل ایریا میں ہیں جہاں سے خطرہ ہے آگ کا جس قسم کا، ان کے ساتھ جو ہے نا شفٹنگ اور ان کا سلسلہ ہوگا، اور پھر آہستہ آہستہ ان کو انشاءاللہ. دیکھیں آپ نے پھر کویسچن ڈاج کر دیا، آپ کو اس سمے جان چھڑانے نہیں دینی، آپ نے فیوچر کے پلانز تو بتا دیے، بٹ جو پچھلے انسیڈنٹ ہوئے ہیں یہ تو بتا دیں کہ ذمہ داری کس کو ٹھہرایا گیا، اس کے خلاف ایکشن ہوا کیا؟ دیکھیں آپ کا سارا سوال، شہر آپ کو دیکھ رہا ہے، اور اس وقت وہ اسی ایک سوال جب کسی کو پتا چلا کہ آپ کا میں انٹرویو کر رہا ہوں، میرے دوستوں سے بات ہے، انہوں نے کہا جی ضرور پتا کریے گا کہ اس کا ذمہ دار ہے کون، اس کو سزا کیا ملی ہے. دیکھیں یہ بڑا اچھا سوال ہے اور یہ بڑا ضروری سوال ہے. پہلا انسیڈنٹ جو ہوا کھڑک والا آپ کو یاد ہوگا، اس وقت لیبر ڈپارٹمنٹ کو انسپیکشن کی اجازت نہیں تھی، ٹھیک ہے، اور ظاہر ہے پھر اس کے بعد اور بھی بہت سارے اس میں نے جیسے بتایا 5-6 محکموں کا ایک، ٹھیک ہے. تو اس میں صرف انسپیکشن کی حد تک جو ہمارا لیبر آفیسر اس میں رسپانسبل تھا اس کے خلاف کارروائی کی گئی. ہی واز پلیسڈ انڈر سسپینشن، اور اس کے اگینسٹ ابھی بھی جو ہے نا وہ انکوائری پینڈنگ ہے، چل رہی ہے، اور ہم اس کے خلاف اگر اس کا فالٹ ہوا جو کمپلائنس اس نے کروانی تھی اگر نہیں کروائی گئی تو ہم اس کے خلاف جو ہے وہ کارروائی کریں گے. اتنے جونیئر آفیسرز کو سزا خالی کیوں ہمیشہ ملتی ہے گورنمنٹ کے ان معاملات میں؟ دیکھیں
دیکھیں یہ وہ تو کہتے ہیں کہ جی ہیڈ آف دا ڈپارٹمنٹ شوڈ کم فارورڈ اینڈ ٹیک رسپانسبلٹی. بالکل، یہ آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ ہیڈ آف دی ڈپارٹمنٹ کو رسپانسبل ہونا چاہیے، لیکن آپ نے پھر آگے اس رسپانسبلٹی کو جس طریقے سے ڈسٹریبیوٹ کیا ہوتا ہے آپ نے اکارڈنگلی لوگوں کو اس کے رسپانسبل ٹھہرانا ہوتا ہے. مثلا اب دوسری فیکٹری جو بند روڈ پہ ہوئی ہے اس کو اگر آپ دیکھیں تو وہ فیکٹری نہ کسی کے پاس رجسٹرڈ تھی، نہ اس کی بلڈنگ جو ہے اس کا نقشہ اپروو تھا، نہ اس کا کسی کو پتہ تھا کہ یہاں پر فیکٹری ہے. وہ بیسیکلی ایک ریزیڈنس تھی. اب اس کے اندر لیبر ڈپارٹمنٹ کو کیسے معلوم ہو کہ یہاں پہ ایک فیکٹری ہے؟